16 साल की उम्र थी कर्बला में और वालिद की निगाहों के सामने मुअम्मिम हुए, लेकिन उनकी निगाहें बुलंद तर उफक पर लगी थीं। ऐसे रास्ते के पीछे थे जो ज्यादा से ज्यादा तकर्रुब इलाही और कल्बी मारिफत के हुसूल तक ले जाए। बाद में उन दिनों को यूं याद करते हैं, जब मैं कर्बला में था तो हर रोज सैयदुश्शोहदा अलैहिस्सलाम के हरम में जाया करता था। उनसे दरख्वास्त किया करता था कि उलूम हौजा के दर्स व बहस के साथ साथ तहजीब नफ्स और बातिन के तस्किये में मेरी मदद फरमाएं। बेशक वो जानते थे कि तहजीब नफ्स और तस्किया बातिन ऐसा रास्ता है जिसे उस्ताद कामिल के बगैर मुकम्मल नहीं किया जा सकता। एक मसला बहुत अहम है, वो ये कि उस्ताद कामिल इंसान की सरपरस्ती करे। ये अहम है, ये सबसे ज्यादा अहम है। मरहूम आका काजी का फरमाना था कि जो शख्स उस्ताद कामिल के दामन को पकड़ ले वो ऐसा है कि जैसे उसने आधा रास्ता तय कर लिया हो। मोहम्मद तकी जानता था कि कर्बला में ऐसे उस्ताद को तलाश नहीं कर सकता। हौज़ाए इल्मिया कर्बला दुनियावी उलूम का मरकज था, खास तौर पर अदबियात अरब की जगह थी, लेकिन इस बात को भी जानता था कि सैयदुश्शोहदा अलैहिस्सलाम वादी मारिफत के लिए बाबे वरूदा यानी दाखिल होने का दरवाजा, अपने मकसूद तक पहुँचने के लिए कलीद को इसी दरगाह से लेना होगा। बस इसी कदर मुंतजर रहे और इसरार किया और इस दरगाह के दरवाजे पर दस्तक दी। इस कदर जवारे हरम सैयदुश्शोहदा अलैहिस्सलाम पर रहे के जवाब आया और उस गुमशुदा का नाम बता दिया गया, सैयद अली काजी, जो के इरफान के मैदान में बड़ी शख्सियत थे लेकिन राइज इल्मी बहसों से दूर थे। क़िबला मोहतरम से जब पूछा गया कि आपने जब आकाए काजी का नाम पहली मरतबा सुना तो वो कौन सी जगह थी, उन्होंने कहा वहीं कर्बला में था। पूछा गया कि आकाए काजी का नाम कर्बला में किस तरह, वो तो नजफ में भी गोशा नशीन थे। कहने लगे कि जब आकाए तबा तबाई के भाई मोहम्मद हसन के साथ मेरी आशनाई हुई और वो हमारे मदरसे में आया करते थे, वहाँ उनकी बात हुई थी। बिलाखिर सन 1933 में मोहम्मद तकी ने कर्बला को नजफ के कसद से तर्क किया। उस जमाने में नजफ का हौजा जेर सरपरस्ती मरजाए आम व खास आयतुल्लाह उज़्मा सैयद अबुल हसन इस्फहानी काम कर रहा था। वो कोशिश कर रहे थे कि हर तरह के सियासी और इक्तिसादी दबाव के बावजूद नजफ के हजार साला हौजे को बाकी रखें। आयतुल्लाह उज़्मा बहजत ने मुझसे फरमाया, हर शब हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम के हरम मुशर्रफ होता था। फरमाते हैं कि एक रात दुआ शुरू करने से पहले मैंने देखा कि 70 अफराद से भी ज्यादा आयतुल्लाह मोहम्मद हुसैन कंपानी गरवी जैसे लोग नमाज वितर में खड़े होकर दुआए अबू हमजा समाली को जबानी अव्वल तो आखिर पढ़ते हैं।
مرحوم آقائے بہجت کو اللہ تعالیٰ نے جو توفیقات عنایت کی تھیں ان میں سے ایک یہ تھی کہ مختلف اوقات میں وہ علوم فقہی، اصولی اور عقلی میدانوں میں بڑے معروف اساتذہ کے پاس پڑھتے رہے ہیں۔ انہوں نے مرجع بزرگ آیت اللہ العظمیٰ سید ابوالحسن اصفہانی کے پاس علم حاصل کیا، مرحوم آیت اللہ غروی اصفہانی سے بھی علم حاصل کیا، جو کہ فقہ، اصول و علوم عقلی کے علاوہ معنوی جہداز سے بہت مضبوط شخصیت تھے۔ مرحوم آیت اللہ نعینی اور مرحوم آیت اللہ ضیاء الدین عراقی ان لوگوں میں سے ہیں جن کے پاس آیت اللہ بہجت نے تعلیم حاصل کی، یقیناً سب ایک جیسے نہ تھے۔ مرحوم آقا نائنی کے بعض وہ درس جن میں وہ موجود نہ تھے، ان تمام دروس کو آقا خوی کے ذریعے حاصل کیا تھا، جبکہ میرے لیے یہ بات تعجب خیز تھی کہ آقا بہجت جناب خوی کے درس میں جائیں، لیکن وہ چاہتے تھے کہ آقا نائنی نے جو کچھ درس میں سمجھایا ہے اسے حاصل کریں۔ اس بارے میں کیا عرض کروں؟ حتی نقل شده است از یکی از کسانی که ما درک کردیم زمانش را، که گفته است که آسد ابوالحسن خدا رحمتش کنه در عبادات اعلم است از مرحوم نائینی و ما نائینی در معاملات اعلم است از فلان از آسد ابوالحسن. دیگران میگفتن آسد ابوالحسن در جزئیات عالم است، در فروع جزئیه عالم است، و اما میرزا نائینی در کلیات و در قواعد عالم است. ان دنوں محمد تقی معروف اساتذہ جیسے سید محمود شہرودی، سید عبدالحادی شیرازی، سید ابوالقاسم خوئی اور شیخ محمد کاظم شیرازی کے دروس میں شرکت کیا کرتے تھے۔ جناب مرزا کی آرزو بھی یہی تھی کہ محمد تقی علم دین کو صاحب علم سے سیکھے اور جب واپس آئے تو اپنے آپ میں ملا بن چکا ہو، لوگوں کے لیے راہ کشا ہو۔ یہ آرزو اور توقع فومن کے لوگ اور خاص طور پر مرزا کے قریبیوں کی بھی تھی، جیسے شیخ محمد وائز اس وقت میں فومن کے علماء میں سے تھے جو کہ جناب مرزا کے دوستوں میں سے تھے۔ محمد تقی کے نام لکھے گئے ایک خط میں اس توقع کا اظہار کرتے ہیں، تصدیق سے مراد یہ ہے کہ ہم فومن کے لوگوں کی آنکھوں کو یوں روشن کرو کہ وہ افتخار کریں کہ فومن کی مٹی سے تمہارے جیسا نور ظاہر ہوا ہے۔ محمد تقی اس کے باوجود کہ ان توقعات سے باخبر تھا، لیکن حوزے کے رسمی دروس میں بڑھنے کی خواہش کے ساتھ ساتھ ان کا دل کسی اور طرف پرواز کرنا چاہتا تھا۔ ان کا دل سید علی قاضی کے حضور میں جانا چاہتا تھا، ایسا استاد جو راہ سیر و سلوک کو امام زمانہ علیہ السلام کے احکامات کے مطابق انہیں دکھا سکے۔ عرفا کا سلسلہ جس میں آخری آقا بہجت تھے، یہ سلسلہ ملا قلی جلا تک جاتا تھا۔ ملا قلی جلا رجاء الغیب میں سے ہیں، یہ 29 افراد میں سے ایک ہیں جو امام زمانہ علیہ السلام کی خدمت میں گئے تھے۔ آخر ایک سال بعد سید علی قاضی کے جلسات درس میں جگہ مل سکی۔ بہت کم شاگردوں کا حلقہ تھا جو مقصد تک پہنچنے کے لیے ہر طرح کے دباؤ اور باتوں کو برداشت کیا کرتے تھے اور ہرگز اس کا اظہار نہیں کیا کرتے تھے۔ ایسے طالب علم جو کسب معرفت و معنویت میں سنجیدہ اور رائج علوم سے بلند تر کسی چیز کی جستجو میں تھے، اپنی کائنات اور پھر آخر اپنے محبوب کی گہری شناخت کے پیچھے تھی۔ ان کے استاد بزرگوار جناب آیت اللہ سید علی قاضی فرماتے تھے کہ جو افراد چاہتے ہیں کہ اس درس میں شرکت کریں انہیں چاہیے کہ پہلے جائیں اور مجتہد بن کر آئیں۔ سید علی قاضی ایک اہل معرفت مجتہد کے عنوان سے اس بات میں کامیاب تھے کہ اہل علم افراد میں سے باصلاحیت افراد کی اپنے پاس تربیت کریں، جیسے علامہ طباطبائی، آیت اللہ شیخ محمد تقی عاملی،
آیت اللہ شیخ عباس کوچانی، آیت اللہ علی محمد بروجردی اور آیت اللہ سید عبدالکریم کشمیری، یہ سب بزرگوار کسی نہ کسی ذریعے سے ان کے درس میں حاضری کے لیے پہنچے تھے، بالکل جس طرح سید محمد حسن الہی شیخ محمد تقی کے لیے ذریعہ بنے تھے کہ وہ سید علی قاضی کے شاگرد بن سکیں، اسی طرح شیخ محمد تقی بھی بعد میں شیخ عباس قچانی کے لیے ایک ذریعہ بنے اور انہیں اپنے استاد کے درس میں لے کر گئے۔ شیخ محمد تقی شیخ عباس قچانی کے علاوہ اس وقت کے نوجوان طالب علم سید عبدالکریم کشمیری کے لیے بھی ایک واسطہ بنے، اور اسی طرح آیت اللہ سید ابوالقاسم خوئی جو اس وقت ان کے فقہی استادوں میں سے تھے، ان کے لیے واسطہ بنے کہ سید علی قاضی کے ساتھ آشنا ہوں اور ان کے اخلاقی و معنوی دروس میں شرکت کریں۔ یہ شاید زکوٰۃ یا اس توفیق کا شکرانہ تھا کہ جب محمد تقی نے سید علی قاضی جیسے استاد کامل کو تلاش کرنے میں کوشش کی تھی۔ آقا بہجت نے ایک مرتبہ بھی اپنے استاد سے سوال نہیں کیا، وہی شرط جو جناب خضر نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کی تھی کہ جب تک میرے ساتھ رہو مجھ سے کوئی سوال نہ کرنا۔ آقا بہجت اس طرح کے تھے، یعنی تسلیم محض تھے۔ آقا فرمایا کرتے تھے کہ جو چاہتا ہے کہ سیر و سلوک میں قدم رکھے، اسے چاہیے کہ پہلے وہ حکم جو اس کا استاد اسے دے اس کو حکم حضرت صادق کی طرف سے شمار کرے۔ اسی سال بعض افراد نے جو ظاہر میں شریعت کے پابند تھے اور ہمدرد بھی تھے، انہوں نے مرزا محمود کو خبر دی کہ تمہارا بیٹا صوفیوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے۔ مرزا جو اپنے بیٹے کے مستقبل و بہتری کے بارے میں پریشان و فکر مند تھے، اس سے کچھ توقعات بھی تھیں، لہٰذا انہوں نے اس بات پر شک نہ کیا اور اسی فومن سے جوان شیخ کے نام خط میں لکھا کہ عبادت کے حوالے سے واجبات کے علاوہ کسی اور امر میں مشغول نہ ہو۔ اس سخت بات کا معنی تھا کہ شیخ بہجت اور سید علی آقا قاضی کے رابطے کا اختتام۔ اس کے بعد ان کے والد گرامی نے آیت اللہ بہجت کو آقائے قاضی کی خدمت میں جانے سے منع کر دیا، تو آیت اللہ قاضی نے فرمایا کہ مرحوم آیت اللہ العظمیٰ سید ابو الحسن اصفہانی کی خدمت میں جاؤ، وہ جانتے تھے کہ وہ مرجع جامع الشرائط ہیں۔ فرمایا اگر انہوں نے اجازت دی تو واپس آ جاؤ، اور اگر اجازت نہ دی تو اپنے والد کی رائے کو انتخاب کرو۔ آیت اللہ العظمیٰ سید ابو الحسن اصفہانی کی سید علی آقائے قاضی کے ساتھ دوستی ان کی مرجعیت سے کئی سال پہلے سے تھی۔ سید ابو الحسن جانتے تھے کہ مرزا علی آقا شریعت کے پابند عارف ہیں، جناب قاضی بھی ان کے باطن کی پاکیزگی اور روحانی کیفیت سے آگاہ تھے۔ دونوں اس افراط و تفریط سے پریشان تھے جو معرفت اور سیر و سلوک کے نام سے مختلف گروہوں میں رواج پا چکی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ آیت اللہ سید علی قاضی نے شیخ محمد تقی کو آیت اللہ اصفہانی کے پاس بھیجا تاکہ پھر جو بھی فیصلہ کرے اپنے مرجع تقلید کی اجازت کے ساتھ کرے۔ وہ پھر آیت اللہ العظمیٰ آقائے سید ابو الحسن اصفہانی کی خدمت میں گئے، انہوں نے فرمایا کہ باپ کا حکم واجب ہے۔ اس کے بعد پھر آقائے بہجت نے آقا قاضی کے درس میں شرکت کرنی چھوڑ دی۔ مرحوم آقا قاضی کے بعد شاگردان اور طلباء کی طرف سے اس قطع تعلق پر ان کی سرزنش کی گئی، اور ان کی دلیل یہ تھی کہ ابھی تمہارے روحانی باپ آقا قاضی ہیں اور وہ آپ پر حق ولایت رکھتے ہیں، اس لیے آپ کو چاہیے کہ یہ دیکھیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ آقا بہجت کی صورتحال اور کیفیت بتاتی تھی کہ ان کے تمام امور کنٹرولڈ و منظم ہیں۔ آقا بہجت کبھی بھی آزاد نہ تھے، عبدیت کے تمام معنی پر پورا اترتے تھے، صحیح معنی میں عبد تھے۔ وہ عبد جو کبھی بھی اپنے سے کوئی کام نہیں کرتا اور ہمیشہ مولا کے حکم کا منتظر رہتا ہے۔
میرے والد مرحوم فرماتے تھے کہ جب یہ خط آیا تو ان کے حالات و معمولات پر بہت گہرا اثر ہوا۔ وہ کوشش کرتے تھے کہ نماز میں کم ترین واجب پر اکتفا کریں تاکہ اطاعت والد مکمل ہو۔ حضرت آیت اللہ خوشبخت کہتے ہیں کہ میں نے آقا بہجت سے پوچھا، آپ 4 سال کے بعد پھر دوبارہ آقا قاضی سے ملاقات کے لیے کیوں نہیں گئے؟ وہ پہلے والا انس کیوں نہیں رہا؟ کہنے لگے، جو کچھ مجھ تک پہنچنا تھا وہ ان 4 سالوں میں مجھے مل گیا۔ اگرچہ آیت اللہ العظمیٰ بہجت کا یہ بیان اور اسی طرح کی ان کی صلاحیت کے بارے میں وہ تعریف جو سید علی قاضی کے اکثر شاگردان کرتے تھے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ شیخ محمد تقی ان 4 سالوں میں جو کچھ استاد سے حاصل کرنا چاہتے تھے حاصل کر چکے تھے، لیکن سید علی آقا قاضی سے دوری اور ان کے درس کی روحانی فضا سے دوری نے جوان فاضل گیلانی کو اس قدر اداس کر دیا تھا کہ وہ آہستہ آہستہ دوسروں سے الگ تھلگ ہو گئے، جس کی وجہ سے وہ گوشہ نشینی اور تنہائی میں چلے گئے۔ گہری خاموشی اختیار کر لی کہ شاید یہ ان کے استاد کی طرف سے آخری دستور عمل تھا۔ رسیدن به مقام مخلصین چه عملی لازم انجام بدهد؟ عمل مخلصین را عمل مخلصین چیه؟ بله، اخلاص از طرف ما نباشد، اخلاص از طرف اونی که طالب اخلاص است نیست، که اون بحث به صورت دارمدار این است که ما اختیار بکنیم عبودیت خالصه را یا اختیار نکنیم عبودیت خالصه را. ما تا اخلاص نکنیم او آثار اخلاص خودش را که مخلص بود نماز ترتیب نمیدهد۔ دوسری شخصیت جن سے آقا بہجت کو بہت انس و محبت تھی، حاج محمد حسین غروی تھے۔ شاید آیت اللہ العظمیٰ قاضی رضوان اللہ تعالی علیہ کے بعد ان کی شخصیت سازی میں سب سے زیادہ مؤثر ترین شخصیت حاج آقا مرحوم شیخ محمد حسین غروی اصفہانی المعروف کمپانی رضوان اللہ تعالی علیہ تھے۔ صرف مرحوم کمپانی کو مطلقاً استاد کے لقب سے پکارتے تھے، جب بھی استاد کہتے ان سے مراد وہی ہوتے تھے، جبکہ تقریباً 3 سال تک آقا نائنی کے پاس بھی پڑھتے رہے، لیکن آقا نائنی کو استاد نہیں کہتے تھے۔ ہم لوگ ایک سیمسٹر کہیں چلے جائیں تو کہنے لگتے ہیں کہ فلاں فلاں شخصیت ہمارے استادوں میں شامل ہے، جبکہ کسی کے 10-12 لیکچرز میں شرکت کرنا کیا ہے۔ 3 سال مسلسل جاتے رہے، لیکن ان کے لیے لفظ استاد کا استعمال نہیں کرتے تھے۔ فرماتے ہیں کہ استاد یعنی مرحوم کمپانی توحید پر ایک دلیل رکھتے ہیں، جس کے بارے میں وہ یعنی مرحوم کمپانی کہتے ہیں کہ موسیٰ ابن جعفر علیہ السلام کے حرم میں مجھ پر الہام ہوا ہے۔ نجف کی گرم اور خشک آب و ہوا اور معاشی تنگ دستی نے اکثر طالب علموں کی زندگی کو مشکل بنا رکھا تھا۔ آیت اللہ العظمیٰ بہجت رحم اللہ بعد میں بتایا کرتے تھے کہ گرمیوں میں جب بیگن بازار میں فروخت کے لیے لایا جاتا تھا تو طالب علم مزاح کرتے ہوئے کہتے تھے، فقیروں کے لیے گوشت آ گیا۔ ان حالات میں بھی محمد تقی مرحوم غروی اصفہانی جیسے علماء کے درس میں شرکت کرتے۔ یہ درس طالب علم کی زحمت اور سخت کوشش کے بغیر ممکن نہ تھا۔ کئی گھنٹے کام اور مطالعہ، طویل و سخت عبادات نے محمد تقی کے جسم کو آہستہ آہستہ نحیف اور کمزور کر دیا تھا، اس کے بدن کو پگھلا دیا تھا۔ اگرچہ انہوں نے بہت بلند پایا علماء اور اساتیز سے علم حاصل کرنے کی توفیق پائی تھی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کسی کو کاپی نہیں کیا۔ حاج آقائے محمد حسین اصفہانی کے بارے میں مشہور ہے کہ مسائل فلسفی میں ید طولہ رکھتے تھے، اور کبھی مسائل اصولی میں مسائل فلسفی کو بھی شامل کر لیتے تھے۔ لیکن جہاں تک ہم دیکھتے ہیں کہ مرحوم آیت اللہ العظمیٰ بہجت اپنے استاد کی طرح مسائل فلسفی کو اور اس کے برہانی طریقہ کار کو مسائل اصولی میں شامل نہیں کیا کرتے تھے۔ طریقہ کار میں ایک استقلال پایا جاتا ہے،
طریقہ کار کے ساتھ ان کے وجود میں فکری استقلال بھی پایا جاتا ہے۔ یہ چیز مرحوم آیت اللہ بہجت میں ان کی بھرپور صلاحیت اور اعلیٰ درک و فہم کی قوت کی عکاسی کرتی ہے۔ یہ چیز جو ان کے وجود میں پائی جاتی تھی باعث بنی کہ روحانی حوالے سے اور علمی لحاظ سے وہ درجہ اول کے علماء میں شمار کیے جائیں۔ در حقیقت پوری تاریخ تشیع میں کمیاب افراد میں سے ایک ہیں۔ اتابات میں آنے کے 16 سال بعد شیخ محمد تقی حوزہ کے رائج دروس میں اور توحید کے مراتب میں بلند مرتبے پر فائز ہو چکے تھے، یہاں تک کہ ان کے بعض استاد جیسے مرحوم کمپانی شیخ محمد تقی کے اجتہاد کو مسلم جانتے تھے اور ان کے لیے کسی دوسرے کی تقلید کو حرام قرار دیتے تھے۔ یہ سب کچھ سید الشہداء علیہ السلام اور امیر المومنین علیہ السلام کے حرم اور ان کے صحن و سرا کی مسلسل مجاورت کی برکت سے تھا۔ اس کے بعد بلند پایا اساتید کی شاگردی اور ان کی اپنی ہمت و سخت محنت کی بدولت تھا، لیکن اب جیسے ان کا جسم طاقت نہ رکھتا تھا، کچھ عرصے کے لیے سکون کی حالت میں خلوت کرنا ضروری ہو گیا تھا، اور یہ سفر جاری ہے۔ قرآن و اہل بیت کا راستہ، کامیابی کا راستہ۔